International Islamic Research Center. احترام بزرگوں اور میرے بھائیوں اور بہنوں، میں سید عماد الدین مرکز المنار کی جانب سے آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی اور یہ موقع دیا کہ ہم اس جیسی محفل اٹینڈ کر سکیں. آج کی محفل کا آغاز کرنے سے پہلے میں آپ سب کو مرکز المنار کا تعارف پیش کرنا چاہتا ہوں. مرکز المنار ایک دعوتی ادارہ ہے جو شیخہ ہند بنت مختوم بن جمعہ المختوم، شریک حیات شیخ محمد بن راشد المختوم کے سرپرستی میں انجام دیتا ہے. مرکز المنار سن 2006 میں قائم ہوا اور بنیادی طور پر یہ ایک اسلامی ادارہ ہے جو قرآن اور سنت کی تعلیم کو کئی طرح سے لوگوں میں عام کرتا ہے. مرکز المنار کے اہم ایکٹیویٹیز کچھ اس طرح ہے: قرآن کلاسز، اسلامک ویکینڈ مدرسہ جو انگلش زبان میں ہوتا ہے، جو تربیہ اسلامک ویکینڈ اسکول کے نام سے مشہور ہے. مرکز کے مختلف زبانوں میں کئی اسلامی پروگرامز، ورکشاپس اور کانفرنس منعقد کیے جاتے ہیں. خاص طور پر خلیج کی سب سے بڑی کانفرنس دبئی انٹرنیشنل پیس کنونشن کا منظم رہ چکا ہے. مرکز المنار ہفتہ واری اور ماہانہ لیکچرز اور کلاسز بھی منعقد کرتا ہے. مرکز کے 2015 کی ایکٹیویٹیز میں پبلک پروگرامز جس میں مقامی اور انٹرنیشنل سپیکرز ہوتے ہیں، اور یہ ماہانہ پروگرامز انگلش، ملیالم، اردو اور دیگر زبان میں منعقد کیے جاتے ہیں. آرچ آف پریزنٹنگ اسلام ایک دعویٰ ورکشاپ جو اگلے مہینے عنقریب منعقد ہوگا انشاءاللہ. مرکز المنار کی مسجد میں جمعہ خطبہ کا بھی انتظام ہوتا ہے جس میں مقامی اور بین الاقوامی مقررین انگریزی زبان میں خطاب فرماتے ہیں. مرکز کے مزید پروگرامز کی معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں almanarcenter.com، اور دیگر ویڈیو لیکچرز کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل بھی دیکھ سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں استقامت دے اور اس مقصد میں کامیاب کرے. اسی فکر کے ساتھ مرکز المنار نے یہ اردو پروگرامز منعقد کیے ہیں. آج ہمارے درمیان مشہور اور معروف مقررین موجود ہیں. آج کے پروگرام کا سکیڈیول کچھ اس طرح ہوگا انشاءاللہ. پہلا لیکچر قاری صہیب احمد مدنی دیں گے جس کا عنوان مثالی مسلمان ہوگا، اور دوسرا لیکچر ایڈوکیٹ فیض سید دیں گے بعنوان
اولاد کی تربیت. ہر ایک ٹاک کے بعد 15 سے 20 منٹ کی سوال و جواب کی نشست ہوگی. ہمارے آج کے مہمان اور مقرر شیخ صہیب احمد مدنی، آپ کو میں اسٹیج پر دعوت دینے سے پہلے آپ سب کو ان کا تعارف دینا چاہتا ہوں. قاری صہیب احمد مدنی، آپ پاکستان میں پیدا ہوئے اور آپ نے اپنی تعلیم مدینہ منورہ کی اسلامک یونیورسٹی میں قرآن مجید اور اسلامی علوم کے کالج میں حاصل کی. آپ نے قرآن مجید، تجوید، اسلامک سائنسز اور اس کی دیگر سائنسز میں مہارت حاصل کی ہے. آپ عالمی شہرت یافتہ قاری اور عالم ہیں. آپ نے مشہور علماء جیسے کہ شیخ حذیفی کے تحت 3 سال اپنی تعلیم حاصل کی. آپ اکثر مدینہ منورہ کی یونیورسٹی کی جانب سے اردو میں حج و عمرہ کے موسم میں لیکچرز دیتے ہیں. آپ قرآن کالج اور اسلامک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے بانی و صدر اور ڈائریکٹر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ وہاں قرآن سائنسز، تفسیر، قراءت اور حدیث بھی سکھاتے ہیں. اور معلومات کے لیے آپ شیخ کی فیس بک پیج اور ان کی ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں. اور وقت نہ لیتے ہوئے میں دعوت دیتا ہوں قاری صہیب احمد مدنی کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنی خیرت سے اس پروگرام کا آغاز کریں. شیخ قاری صہیب احمد مدنی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك الله خيرا شيخ. میں شیخ سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی ٹاک اپنا لیکچر مثالی مسلمان پر آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین وبه نستعین والصلاة والسلام على امام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال الحق سبحانه وتعالى إن الدين عند الله الإسلام. انتهائي قابل قدر لائق التكريم سامعين مكرم، الله رب العزة ہم سب کے خالق و مالک ہیں اور الله رب العزة نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا ہے، اور سب سے بڑا احسان ہادی و مرشد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا کے بھیجا، جنہوں نے اپنی قوم و ملت کو اس انداز سے تربیت دی کہ وہ قوم، وہ معاشرہ رہتی دنیا تک ایک مثالی معاشرہ بنا. اللہ رب العزت نے انسان کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے، ایک انسانی جسم ہے جس کو مالک الملک نے مٹی سے پیدا کیا ہے، اور اس جسم کی نشو و نما کے لیے اس کی تمام تر ضروریات کا بندوبست بھی اللہ نے مٹی سے کیا ہے. دوسری چیز، اس جسم کے اندر اللہ تعالیٰ نے روح کو داخل کیا. روح چونکہ آسمانوں سے اللہ تعالیٰ نے بھجوائی، اس کی نشو و نما کے لیے اس کی غذا کا بندوبست بھی اللہ نے آسمانوں سے کیا. مٹی سے بنایا گیا ہے جسم، اگر اس کی غذا کا خیال نہ کیا جائے تو یہ بیمار ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر روح کی غذا کا خیال نہ کیا جائے تو روح بھی بیمار ہو جاتا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان کا جسم جتنا بھی طاقتور ہو، توانا ہو، خوبصورت ہو، اگر روح کا رشتہ اس سے ٹوٹ جائے تو اس جسم کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. اس سے پتہ چلا اصل قیمت انسان کی روح کی ہے، اور روح کی غذا اللہ تعالیٰ نے وحی کو بنا کے بھیجا ہے، اور وحی اللہ رب العزت کی کلام ہے، قرآن مجید ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس قرآن کو متعارف کروانے والے ہیں، ان کے فرامین مبارکہ، ان کی روشنی میں زندگی گزارنے والا اپنے روح کی صحیح پرورش کرتا ہے. آج کی اس خوبصورت مجلس میں ہماری گفتگو کا محور ہوگا ایک مثالی مسلمان، اور اس کی زندگی کے کون کون سے گوشے ایسے ترتیب ہونے چاہیے جس کو اللہ رب العزت پسند فرما لے. اسلام فرما برداری کا نام ہے، اسلام
متی ہونے کا نام ہے. اسلام اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینے کا نام ہے. اللہ رب العزت نے اپنے پیارے پیغمبر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو جب یہ حکم دیا تھا کہ وہ متی ہو جائیں, مسلمان ہو جائیں, تو کس انداز سے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے اطاعت, فرما برداری اور اپنے آپ کو حوالے کرنے کا ثبوت دیا. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں, اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين. جب اللہ رب العزت نے حکم دیا اسلم, مطیع ہو جاؤ, مسلمان ہو جاؤ, قال اسلمت لرب العالمين, میں رب العالمین کے سامنے جھک گیا, میں نے اپنے آپ کو حوالے کر دیا. اللہ رب العزت نے پھر ایک مثال پیش کی دنیا کے سامنے کہ یہ ہے اسلام کا اصل معنی, یہ ہے اسلام کی اصل حقیقت, اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام جو ہی ایسے ایام میں پہنچے کہ جب بیٹا والد کو بہت پسند آتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے, اللہ رب العزت نے آزمائش کی اور اسی بیٹے کو قربان کرنے کا حکم جاری کیا. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو حکم دیا, اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلا دو, اطاعت دیکھیے, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کا معنی دیکھیے, باپ گردن کاٹنے کے لیے تیار ہے اور بیٹا گردن کٹوانے کے لیے تیار ہے. جب اس طرح ایمان کی کیفیت بن جائے تو پھر اللہ رب العزت اپنے ان بندوں کو ضائع نہیں کرتا. چھری چلا دی لیکن کاٹنے کی صلاحیت اللہ تعالی نے چھری سے سلب کر لی, اور اس وقت تک اپنے بندے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو کچھ ہونے نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے جانور کا بندوبست کیا, چھری چلی تو جانور کی گردن پہ چلی اور رہتی دنیا تک قربانی کی سنت جاری ہو گئی. ایک مثالی مسلمان سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتا ہے, جو میرا رب کہے گا مجھے وہ کہنا ہے, جو میرا رب مجھ سے تقاضا کرے گا مجھے وہ کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو معاشرہ قائم کیا وہ مثالی مسلمانوں کا معاشرہ تھا, وہ مثالی مومنوں کا معاشرہ تھا, وہ مثالی محسنین کا معاشرہ تھا. کن کن اصولوں کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ معاشرہ ترتیب دیا,
اور کون کون سے اصول ایک مثال مسلمان کو اختیار کرنے چاہیے. ایک مثال مسلمان اس کی سب سے پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس کا عقیدہ توحید کا عقیدہ ہوتا ہے. توحید جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو پیدا کیا، عبادت جو تخلیق کا اصل مقصد ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اسی کا پیغام دیا، اور سب سے پہلے دعات کو جب بھیجا تو فرمایا کہ تمہارا پیغام بھی پہلا یہی ہونا چاہیے، ان اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ. سب سے پہلا پیغام گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. ایک مثالی مسلمان توحید کو اپنا شعار سمجھتا ہے، توحید کو اپنی زندگی کی سعادت کا سب سے بڑا اصول سمجھتا ہے. ایک مثالی مسلمان یہ کہتا ہے میرا جھکنا، میرا دعا کرنا، میرا رجوع، میرا توکل، میری قربانی، الغرض ہر قسم کی عبادت اگر لائق ہے تو اللہ رب العزت کے لائق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو نازل کیا. ایک مثالی مسلمان یہ کہتا ہے کہ غوث اعظم ہر ایک کی فریاد سننا یہ صرف اللہ رب العزت کا کام ہے. کوئی بھی انسان 10 لوگ بیٹھے ہوں سب کی کلام کو نہیں سن سکتا، تمیز نہیں کر سکتا کون کیا کہہ رہا ہے، یہ رب العالمین ہی ہیں. واختلاف السنتکم والوانکم، جس نے مختلف زبانیں پیدا کی، کوئی عربی میں بات کر رہا ہے، کوئی اردو میں بات کر رہا ہے، کوئی انگلش میں بات کر رہا ہے، سب کی اللہ رب العزت سنتے بھی ہیں اور عطائیں بھی کرتے ہیں. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ. ہے اللہ کے علاوہ بھی جو ہر مصیبت زدہ کی بات کو سنے اور اس کی مصیبت کو ٹال دے؟ اللہ کے علاوہ کون یہ کام کر سکتا ہے؟ اللہ رب العزت ہی ہر ایک کی فریاد سنتے ہیں اور ہر ایک کو عطا بھی کرتے ہیں. ایک مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ وہ زندگی اس انداز سے گزارے، زندگی گزارتے وقت کوئی بھی مشکل آئے، مصیبت آئے، دکھ آئے، ان تمام مشکلات کو دور کرنا یہ اللہ رب العزت کا کام ہے. کیونکہ مشکل کشا وہ ہے، مشکل کشا ہونا یہ اللہ رب العزت کی ذات کو لائق ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، پوری کائنات سے میں نے تجھے اعلیٰ بنایا ہے، لیکن اگر آپ کو بھی کوئی تکلیف پہنچے اس کو بھی دور کرتا ہے تو کون؟ تیرا مالک اور تیرا رب ہی کرتا ہے. ایک مثالی مسلمان اس کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح اللہ رب العزت غوث اعظم بھی ہیں، مشکل کشا بھی ہیں، غریب نواز، امیروں کو نوازنا، غریبوں کو نوازنا یہ اللہ کا کام ہے. خود قرآن مجید اس بات کی گواہی دیتا ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی تم سارے کے سارے قلاش ہو، فقیر ہو، ایک ہی ذات ہے جو غنی ہے، وہ اللہ کی ذات ہے جو امیروں کو بھی نوازتی ہے،
جو غریبوں کو بھی نوازتی ہے. ایک مثالی مسلمان اس کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اولاد کی نعمت اللہ رب العزت ہی دیتے ہیں, کیونکہ داتا وہ ہے, وہی بیٹے دیتا ہے, وہی بیٹیاں دیتا ہے. قرآن مجید اس بات کی گواہی پیش کرتا ہے, يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا. اللہ جس کو چاہے بیٹیوں سے نواز دے, جس کو چاہے بیٹوں سے نواز دے, اور جس کو چاہے دونوں نعمتوں سے نواز دے, اور جس کو چاہے بانج بنا دے, کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا. اللہ رب العزت ہی خزانوں کے مالک ہے, وہی گنج بخش ہے. ایک مثالی مسلمان کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ کائنات کے اندر جو بھی کسی کو ملتا ہے وہ اللہ کی رحمت سے ملتا ہے. انسان کی کوئی طاقت نہیں, انسان کی کوئی حقیقت نہیں اگر اللہ کی توفیق نہ ہو, اگر اللہ کی رحمت نہ ہو. قرآن مجید اس بات کی گواہی پیش کرتا ہے, وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک اللہ رب العزت ہے, لیکن منافقوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی. سمجھ کیوں نہیں آتی؟ کیونکہ وہ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغام کو غور سے پڑھتے نہیں, سمجھتے نہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے ان کی عقلوں پہ پردہ ڈال دیا ہے. اللہ رب العزت ہمیں بصیرت عطا فرمائے. ایک مثالی مسلمان اس کی زندگی کا یہ اصول ہوتا ہے کہ میں اگر صراط مستقیم پہ چل سکتا ہوں, میری زندگی اور معاشرے کی زندگی میں امن اور سکون آ سکتا ہے, توحید کو اختیار کرنے سے آ سکتا ہے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. الذين آمنوا جو ایمان لاتے ہیں, ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اور توحید میں کوئی خلل پیدا نہیں کرتے, شرک نہیں کرتے, یہی لوگ ہیں جن کو لیے اللہ تعالیٰ نے امن رکھا ہے, یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا سرٹیفکیٹ عطا کیا ہے. اللہ رب العزت ہمیں زندگی کے آخری سانسوں تک توحید کی نعمت سے نوازتے رہیں, اور جب اس دنیا سے جائیں تو ہماری زبان پہ توحید کا کلمہ لا الہ الا اللہ کو جاری فرمائیں. ایک مثالی مسلمان اس کی زندگی کا دوسرا اصول یہ ہوتا ہے, اس کا منہج کتاب و سنت ہوتا ہے. وہ پابند ہوتا ہے تو کتاب و سنت کا پابند ہوتا ہے. وہ اپنی زندگی کے زاویوں کو درست کرتا ہے تو کتاب و سنت کو دیکھ کر درست کرتا ہے. اس کی زندگی کا ہر رویہ, اس کی زندگی کا قول و کردار کتاب و سنت کے مطابق ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا, ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسولی. میرے صحابہ, میں دو چیزیں تمہارے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب ہے, ایک اس کے پیارے پیغمبر کا فرمان ہے اور عمل مبارک ہے. جب تک ان دونوں چیزوں کو تم تھامے رکھو گے تم گمراہ نہیں ہوگے. اگر دونوں میں سے کسی ایک کو چھوڑ دیا یا دونوں کو چھوڑ دیا, کبھی بھی صراط مستقیم انسان کو میسر نہیں آتا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا,
كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. بری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس شخص کے جو جنت میں جانے سے انکار کر دے گا. صحابہ کرام نے سوال کیا: کوئی ایسا بھی ہے بد نصیب جو جنت میں جانے سے انکار کر دے؟ جواب دیا: ہاں ایسا ہے، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے نافرمانی کی اس نے نافرمانی نہیں کی بلکہ حقیقت میں جنت میں جانے سے انکار کر دیا ہے. ایک مثالی مسلمان توحید کے بعد کتاب و سنت کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله وان عیسی عبد اللہ ورسوله وکلمته القاها الى مریم وروح من والجنة حق والنار حق ادخله الله من اي ابواب الجنه الثمانيه شاء. جو شخص اس بات کی گواہی دے دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سرتاج رسول ہے، اللہ کے سچے پیغمبر ہیں، اور عیسی علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کا کلمہ ہے جس کا القاء کیا گیا مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف، جنت بھی حق ہے جو اللہ نے مسلمان اور مومنوں کے لیے تیار کی ہے، جہنم بھی حق ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. جو اس بات کی گواہی دے دیتا ہے اور اس گواہی کی روشنی میں اپنے دل میں تصدیق کر دیتا ہے اور تصدیق کے بعد اپنی زندگی کو اس تصدیق کی روشنی میں ڈھال لیتا ہے، قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العزت فرمائیں گے: یہ جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں، جس دروازے سے چاہتے ہو جنت میں چلے جاؤ. ایک مثالی مسلمان توحید اور کتاب و سنت کے بعد اس بات کو سمجھتا ہے کہ میری زندگی کا اصل مقصد جس طرح عبادت ہے، جس طرح ریاضت ہے، اس طرح میری زندگی کی اصل خوبصورتی کتاب و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی کے زاویوں کو درست کرنا ہے. ایک مثالی مسلمان نماز کا پابند، فرائض کا پابند ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. جو مسلمان 40 دن تکبیر اولا کے ساتھ باجماعت نماز پڑھ لیتا ہے، اللہ رب العزت اسے دو انعامات سے نوازتے ہیں. جب تک زندہ رہے گا منافق نہیں ہوگا، جب دنیا سے چلا جائے گا اللہ رب العزت اسے جہنم سے آزاد کر دیں گے. ایک مثالی مسلمان نماز کو باجماعت پڑھنا اور نماز کی پابندی کرنا یہ اپنی زندگی کی اصل روشنی سمجھتا ہے. صحابہ کرام کو دیکھیے، سلف صالحین کو دیکھیے، کس طرح عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ، نبی نے صحابی ایک نہیں دو نہیں چھ عذر لے کر آئے: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انی رجل ضریر البصر شاسع الدار ولیس لی قاعد یلاومنی الی المسجد. سرتاج رسول، میں نبی نا انسان ہوں، میرا گھر مسجد سے دور ہے، کوئی مجھے گھر سے مسجد تک لانے والا نہیں. وَهَلْ تَجِدُ لِرُخْصَةً أَنْ أُصَلِّيَ فِي بَيْتِي، کیا میں گھر میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ قال: وَهَلْ تَسْمَعُ النِّدَا، یہ بتاؤ اذان سنتے ہو؟ قال: نعم، اذان تو سنتا ہوں. فرمایا: پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. پھر آئے چوتھا عذر لے کر: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان بین بیتی ومسجدی نخلا وشجرا، میرے گھر اور مسجد کے درمیان جھاڑیاں ہیں، درخت ہے، کھجور کے تنے ہیں، میں نبینا انسان ہوں، اگر رات کی تاریکی میں کسی درخت سے ٹکرا جاؤں تو کیا میرے لیے اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں؟ قال: وهل تسمع النداء، تم اذان سنتے ہو؟ قال: نعم، اذان تو سنتا ہوں. فرمایا: پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو.
پانچ روزہ لے کے پھر آگئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المدینہ کثیرۃ الحوام والسباع, آپ جانتے ہیں مدینے میں جانور بھی ہیں درندے بھی ہیں اور میں نابینا انسان ہوں, اگر میں گھر سے نکلوں کوئی جانور اپنا شوق پورا کر لے کیا بنے گا, کہ میرے لیے اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لیا کروں. قال وهل تسمع المؤذن في البيت الذي انت فيه, جس گھر میں رہتے ہو کیا وہاں مؤذن کی آواز پہنچتی ہے؟ قال نعم, آواز تو پہنچتی ہے. فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. چھٹا عذر لے کے پھر آئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا كما ترانی قد ذهب بصری ورق عظمی ودبر سنی, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں میری آنکھوں کی بینائی جا چکی ہے, میں بوڑھا ہو چکا ہوں, اب تو میری ہڈیاں بھی باریک ہو گئی ہیں, اب بھی میرے لیے اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں. قال وهل تسمع حي على الصلاه حي على الفلاح, کیا تم سنتے ہو حي على الصلاه حي على الفلاح, لوگو آؤ کامیابی کی طرف, آؤ نماز کی طرف. قال نعم, یہ آواز تو سنتا ہوں. قال فهيا حلا, تو آؤ پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. میرے معزز اور محترم سامعین کرام, چھ عذر پیش کیے, اجازت نہیں ملی. آج جو جوان ہے جس کو اللہ نے خوبصورت آنکھوں سے نماز رکھا ہے, جس کو مسجد تک لانے والے کی ضرورت نہیں, جو بوڑھا نہیں, جو پرامن ماحول میں رہتا ہے, ایک نہیں بہت ساری نعمتوں سے اللہ نے اسے نواز رکھا ہے, پھر بھی اس کا ایمان اس کو مسجد تک نہیں لا سکتا, کل قیامت کو گناہوں کی گٹھری اٹھا کے پلسرات سے کیسے گزرے گا؟ آج یہ بات سمجھنے والی ہے. امام غزالی کہا کرتے تھے, یہ نہ کہا کرو کہ میں نماز نہیں پڑھتا, بلکہ یہ کہا کرو میں اتنا بد نصیب ہو گیا کہ اللہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا ہونے کے لائق نہیں سمجھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہی تربیت دی, مثالی کیسے بنے, نماز کی پابندی, فرائض کی پابندی. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, لو انکم صلیتم فی بیوتکم لترکتم سنۃ نبیکم ولو ترکتم سنۃ نبیکم لضللتم عن سواء السبیل ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. اگر تم نے بغیر کسی شرعی عذر کے گھروں میں نمازیں پڑھنا شروع کر دی اور عادت بنا لی تو تم نبی کی سنت کو چھوڑ دو گے, اور اگر تم نے نبی کی سنت کو چھوڑ دیا تو تم صراط مستقیم سے گمراہ ہو جاؤ گے. اور ہمارے دور کے اندر یعنی صحابہ کے دور میں نماز سے پیچھے وہی رہتا تھا جو خالص منافق ہوا کرتا تھا. ایک مثالی مسلمان اس کی علامت ہے وہ فرائض کی پابندی کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور سلف صالحین کے دور میں صرف مرد نہیں عورتوں کی بھی حالت یہ تھی. راوی روایت کرتے ہیں, عشاء کی نماز میں نے پڑھی, جب میں اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا, حالت یہ ہے نماز سے فارغ ہو چکی, تہجد کے لیے قیام اللیل کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کر چکی ہیں, قرآن پڑھ رہی ہیں, سورۃ الطور کی تلاوت کر رہی ہیں اور رو رہی ہیں. میں نے سوچا ابھی نماز ختم کرتی ہیں, کچھ انتظار کر لیتا ہوں, اور وہ قرآن کی تلاوت کر رہی ہیں. فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا ووقانا عذاب السموم, اللہ یہ تیرا احسان ہوگا کہ تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. وتقرأ وتبكي, قرآن کی اس آیت کو بار بار پڑھ رہی ہے اور وہ رو رہی ہے. سلف صالحین جن کی زندگی کو اللہ نے رونق دی فرائض کی پابندی کے ساتھ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی حالت دیکھیے. صحابی اپنے بیٹے سے پوچھتے ہیں, ادرکت معنا التکبیرۃ الاولی, کیا تم تکبیر اولی کے ساتھ نماز پڑھی؟ قال لا, بیٹے نے کہا نہیں. فبکا,
صحابی رونے لگ گئے، کہا بیٹا اگر تمہیں 100 اونٹ مل جاتے اور اس کے مقابلے میں تکبیر اولی کے ساتھ تم نماز پڑھ لیتے تو 100 اونٹوں سے زیادہ مجھے اس بات کی خوشی ہوتی. ایک مثالی مسلمان عبادات فرائض کی پابندی کو اپنا شعار سمجھتا ہے، ایک مثالی مسلمان اپنے قول و کردار میں عدل کو پسند کرتا ہے، انصاف کو پسند کرتا ہے، اس کی زندگی کا مشن یہ ہوتا ہے میری کوئی حقیقت نہیں، اللہ کے دین کی سر بلندی ہونی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، ثلاثۃ من جمعہن فقد جمع الایمان، تین چیزیں جس شخص میں آ جائیں اس نے تو پورے ایمان کو جمع کر لیا. کون سی تین چیزیں؟ بذل السلام للعالم وبذل السلام للعالم، کسی بھی نیک انسان علم والے کو سلام کہنا، اور اس کو سلام کہنا جس کو تم جانتے ہو یا جس کو تم نہیں جانتے، مسلمانوں کو سلام کہنا، والانصاف من نفسک، اور ہر وقت توازن کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ گفتگو پیش کرنا، اپنے عمل کو اپنے عدل کے تابع کر لینا، وہ عدل جس کو اللہ تعالیٰ نے کائنات میں نازل کیا ہے اس عدل کی روشنی میں اپنی زندگی کے زاویوں کو بنا لینا، اور تیسری بات والانفاق من الاقتار، انسان کی جیسی بھی حالت ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا ہو. یہ تین باتیں جس شخص کے اندر آ جائے اس نے پورے ایمان کو جمع کر لیا. دیکھیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم وارضاہم کی زندگیوں کو، ماں سے بڑھ کے کون ہوتا ہے، اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن سعد رضی اللہ تعالی عنہ جب ماں نے کہا اگر تم نے دین کو نہ چھوڑا تو میں آج کے بعد کھانا نہیں کھاؤں گی اور اسی طرح اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دوں گی، فَيُعَيِّرُونَكَ يَا قَاتِلَ أُمِّهِ، لوگ آپ کو تانا دیں گے اور کہیں گے ماں کے قاتل کیسے تم زمین پہ چل پھر رہے ہو. جب دیکھا سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ماں اس بات پہ پختہ ہے کہ واقعتاً کھانا نہیں کھا رہی، اٹھے سعد نہیں اٹھے، یہ ایمان کے پہاڑ تھے، کہ یا امہ، اے میری ماں، لو ان لکھے میں ات نفس، ایک جان ہے اللہ نے تمہیں عطا کی، اگر 100 جانیں بھی ہوتی، تخرج امامی نفس نفسا، اور ایک ایک کرتے 100 کی 100 جانیں میرے سامنے نکل جائیں، میں وہ برداشت کر سکتا ہوں لیکن اللہ کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا. عدل کی بات اپنی والدہ کے سامنے بھی پیش کی. باپ سے بڑھ کے کیا نعمت ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ معاملہ پیش ہوا، عبداللہ بن ابی بن سلول جو شخص رئیس المنافقین تھا، جس کے بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے نوازا، جس نے یہ کہا تھا لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلُّ، ہم مدینے جائیں گے اور ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے، مقصود صحابہ کرام اور سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی اس انسان کی. لیکن مدینے کے باہر کھڑا ہوا بیٹا کیا کہتا ہے؟ مانو تم ذلیل ہو، اللہ کے رسول عزت والے ہیں، جب تک تم اقرار نہیں کرو گے تم مدینے میں داخل نہیں ہو سکتے. بیٹے سے بڑھ کے کون ہو سکتا ہے؟ کس طرح انسان اولاد کے لیے کرتا ہے، لیکن صحابہ کرام نے اپنی اولادوں کی پرواہ نہیں کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسا عدل سکھایا، انہوں نے پرواہ کی دین کیسے بچ سکتا ہے، انہوں نے پرواہ کی میرا رب کیسے راضی ہو سکتا ہے. قاضی شرائع چیف جسٹس ہے، بیٹا کھانا کھا رہا ہے، کہتا ہے فلاں کے ساتھ میرا معاملہ ہے، کیس تو آپ نے ہی نپٹانا ہے، اگر کوئی ایسی بات ہے تو میں سافٹ ڈیل کر لیتا ہوں، مگر نہ کیس تو آپ کے پاس ہی آئے گا. ماں نے کہا دیکھنا یہ بیٹا آپ کو بلیک میل تو نہیں کر رہا، کہا بیٹا اس کو کہو کیس کر لے. بیٹا پیش ہوا، باپ نے اس کے خلاف فیصلہ دے دیا، بیٹا اچھلا، بیٹا مچلا، کہا ابا جان میں ہی برا تھا، کہا بیٹے نہیں، پوری کائنات سے تم مجھے پیارے ہو،
لیکن تیرے جیسے بیٹوں کی پوری کائنات بھر جائے تو مجھے محمد مصطفیٰ کا دین پیارا ہے. عدل اپنی زبان پر، عدل اپنے قول و کردار کے اندر. ایک مسلمان جو مثالی بننا چاہتا ہے یہ اس کی صفت ہوتی ہے. کس طرح عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھائی سے بڑھ کے، کون سی نعمت ہے؟ لیکن بھائی کو بندھا ہوا دیکھا تو کیا کہا؟ اس کو کس کے باندھنا، اس کی ماں بہت امیر ہے، بہت فدیہ دے کے چھڑائے گی. کہا میرے بارے میں کہہ رہے ہو؟ کہا جی ہاں آپ کے بارے میں کہہ رہے ہو. کہا میں تیرا بھائی نہیں؟ کہا نہیں، پہلے مانو اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر کی بات کو، پھر تم میرے بھائی ہو. بیٹی سے بڑھ کے کون ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العزت نے کتنی شان بیان کی، لا تکرہ البنات، اپنے پیارے پیغمبر کی زبان سے بیٹیوں کو برا نہ سمجھا کرو. فَإِنَّهُنَّ الْمُونِسَاتِ الْغَالِيَاتِ، یہ بہت مہنگی ہوتی ہیں، یہ والدین کو سنبھالنے والی ہوتی ہیں. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعَتُ يَدَهَا، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالی مسلمان تیار کیے. ان کی زندگی کا چوتھا یہ ہدف تھا کہ ہم نے عدل، توازن، اس کو نہیں چھوڑنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ بات سمجھا دی تھی، ما من مسلم يصوم يوما الا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. ایک مثالی مسلمان رمضان المبارک کے تقدس کو سمجھتا ہے، روزہ رکھنا اور رات کو قیام کرنا یہ اپنی زندگی کی سعادت سمجھتا ہے. ایک روزہ اللہ کی راہ میں جو رکھتا ہے، فرض کی بات بھی نہیں ہو رہی، نوافل کی بات ہو رہی ہے. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ایک روزے کے بدلے قیامت کے دن اللہ رب العزت 70 سال کی مسافت اسے جہنم سے دور فرما دیں گے. ایک مثالی مسلمان اپنے مال کو بابرکت بنانے کے لیے، اپنے مال کو پاک کرنے کے لیے، اپنے مال کو مزید بڑھانے کے لیے، اپنے مال کو ثمراور بنانے کے لیے زکات دینے کو شعار سمجھتا ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آتاه اللہ مالا فلم يؤدي زكاته مثل له شجاعا اقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامه ثم ياخذ بالهزمتي يعني شدقي ثم يقول انا كنزك انا مالك. جس کو اللہ نے مال دیا ہو پھر وہ زکات ادا نہیں کرتا، قیامت کا دن ہوگا یہ مال ایک سانپ کی شکل اختیار کر لے گا، ایسا سانپ جس کے سر کے بال اڑ چکے ہوں گے. لِأَجْلِ سُمِّهِ، اس کی زہر کی وجہ سے اگر وہ دنیا میں پھونک مار دے تو دنیا میں ہریالی ختم ہو جائے. جو اس کی بادشوں کو پکڑے گا اور کہے گا، اَنَا كَنْزُكَ اَنَا مَالُكَ، میں وہ تیرا مال ہوں، میں وہ تیرا خزانہ ہوں جس سے تم زکات نہیں دیا کرتے تھے. ایک مثالی مسلمان اپنی زندگی میں یہ خواہش رکھتا ہے کہ کب یہ خواہش پوری ہو، میں اللہ کے گھر جاؤں، میں عمرہ کروں، میں حج کروں. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدت امه، جو حج کرتا ہے اور نافرمانی نہیں کرتا، ارکان بھی پورے کرتا ہے اور اللہ رب العزت کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، کسی برائی میں ملوث نہیں ہوتا، جب وہ گھر واپس آتا ہے تو اس حالت میں آتا ہے اسے آج ہی دنیا میں آیا ہے، اس کی والدہ نے آج ہی اسے جنا ہے، اس کا کوئی گناہ نہیں ہوتا، اللہ رب العزت سب معاف کر دیتے ہیں. اس لیے فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. بار بار حج عمرے کیا کرو، بار بار حج عمرہ کرنے سے انسان کی فقیری کو اللہ توڑ دیتے ہیں اور تونگر بنا دیتے ہیں، گناہوں کو اللہ رب العزت معاف کر دیتے ہیں بلکہ نیکیوں میں تبدیل فرما دیتے ہیں. ایک مثالی مسلمان اپنے والدین کی عزت، اپنے والدین کی خدمت، اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا اپنا فرض سمجھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
سے جب سوال کیا گیا کہ والدین کا ہم پہ حق کیا ہے، فرمایا ہما جنتک و نارک، وہ دونوں تیرے لیے جنت ہیں یا جہنم ہے. والدین کی عزت، ان کی اطاعت، نیکی کے اندر ان کے ساتھ احسان، اتنا بڑا عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دخلت الجنہ فسمعت قراءة، میں جنت میں داخل ہوا، میں نے قرآن مجید کی تلاوت سنی. فقلت من هذا، میں نے پوچھا یہ کون ہے جو قرآن کی تلاوت تو زمین پہ کر رہا ہے، اس کی آواز سے جنتی محظوظ ہو رہے ہیں. جواب ملا حارثة بن النعمان وكان أبر الناس بأمي كذلكم البر كذلكم البر وكان أبر الناس بأمي. جواب ملا یہ حارثة بن نعمان ہے، اس وقت روئے زمین پر سب سے زیادہ اپنی ماں کی خدمت کرنے والا یہ انسان ہے، قرآن کی تلاوت زمین پہ بیٹھے کر رہا ہے اور اس کی تلاوت سے جنتی محظوظ ہو رہے ہیں. نوجوان یہ بات سمجھ جائے کہ والدین بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں. آج کا نوجوان چند حروف پڑھنے کے بعد یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے کیا کریں، ہم نے بھی اپنے بچوں کا فیوچر بنانا ہے، یہ تو مصیبت بن گئے، اب ہم کیسے ان کے ساتھ رہ سکتے ہیں. سن لیجئے صحیح بخاری مسلم کی روایت کو، والدین تو مصیبتوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں بینما ثلاثة نفر يمشون فأخذهم المطر فآووا إلى غار فانحطت عليهم صخرة من الجبل فانطبقت عليهم. تین لوگ جا رہے ہیں، بارش آئی، بھاگتے ہیں، غار میں چھپ جاتے ہیں، ایک پتھر گرتا ہے، غار کا منہ بند کر دیتا ہے. تینوں پریشان ہیں، اب کیسے آزادی ملے. کیا کہتے ہیں انظروا اعمالا عملتموها صالحة لله، جو اللہ کے لیے عمل کیا آج اللہ کے سامنے پیش کرو، اللہ تمہیں نجات دیں گے. ہر ایک نے اپنا اپنا عمل پیش کیا. ایک شخص کیا کہتا ہے اے میرے مالک، تو جانتا ہے میں جب بھی دودھ گھر میں لاتا پہلے والدین کو پلاتا، ایک دن میں لیٹ ہو گیا، جب میں آیا فوجدتهما نائمین، میں نے دیکھا کہ والدین سو رہے ہیں. کرہت ان اوقظهما من نومهما، میں نے انہیں جگانا پسند نہیں کیا اور میں نے اس بات کو بھی پسند نہیں کیا کہ اپنے بچوں کو پہلے پلاؤں. الصبیت تزاغون عند قدمی، میرے بچے میری ٹانگوں کے ساتھ لپٹتے رہے لیکن میں نے دودھ نہیں دیا. فلم يزل دأبي ودأبهم حتى طلع الفجر، صبح ہو گئی میں نے اسی طرح ان کو سلا دیا، سب سے پہلے صبح میں نے اپنے والدین کو دودھ پلایا. اے اللہ اگر تیری رضا کے لیے میں نے یہ کام کیا ہمیں نجات دے دے. اللہ کے حکم سے پتھر وہاں سے ہٹا اور تینوں کو اللہ نے آزادی سے نواز دیا. میرے معزز اور محترم بھائیو، ایک مثالی مسلمان سب سے زیادہ احترام دیتا ہے تو والدین کو دیتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا ای الناس اعظم حقا للرجل قال امه، سب سے زیادہ مرد پہ حق کس کا ہے؟ قال امه، ماں کا حق ہے. وای الناس اعظم حقا على المراه، عورت پہ سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ قال زوجها، اس کے خامن کا حق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، اپنے رب کو راضی کرنا ہے والدین کو راضی کرو، اپنے رب کو ناراض کرنا ہے تو والدین کو ناراض کرو گے تو تمہارا رب بھی تم سے ناراض ہو جائے گا. ایک نوجوان اللہ کے رسول کے پاس آتا ہے شکایت لے کر کہ میرا باپ ان ابی اخذ مالی، میرا باپ میرا مال کھا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو بلاؤ. جب وہ بلانے جاتا ہے باپ کچھ باتیں کہتا ہے جو اس کے کانوں نے بھی نہیں سنی، دل ہی دل میں کچھ اشعار پڑتا ہے لیکن مالک الملک تو جانتے ہیں. اللہ رب العزت نے جبریل کو بھیجا، اپنے پیغمبر کو خبر دی کہ جب یہ شخص آئے تو اس سے پوچھنا تم کیا کہہ رہے تھے، بقیہ بات پھر کرنا. وہ شخص آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں بتاؤ تم نے کیا کہا جو تیرے کانوں نے بھی نہیں سنا لیکن تیرے مالک نے تو سن لیا. وہ بوڑھا انسان کیا کہتا ہے؟
وزوتك مولودا وعلتك يافعا تعل بما أجني عليك وتنهل إذا ليلة ضافتك بالسقم لم أبت لشكواك إلا ساهرا أتململ كأني أنا المطروق دونك بالذي طرقت به دوني فعيناي تهمل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما فيك كنت أمل جعلت جزائي غلظة وفضاضة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجابر يفعل. میں کیا کہہ رہا تھا؟ میں اپنے بیٹے کو اللہ کے رسول یہی کہہ رہا تھا، سوچو بچپن سے تمہیں غذا کس نے دی، بیمار تم ہوتے ساری ساری رات میں بیدار ہو کے گزارتا، بیمار تم ہوتے تکلیف میں برداشت کرتا، میں تو اس انتظار میں تھا کہ کب تم جوان ہو گئے میرے دست و بازو بنو گے، لیکن جو ہی تم کڑیل جوان ہوئے تم نے سخت گفتگو میرے ساتھ کرنا شروع کر دی، ہائے کاش تم مجھے باپ نہیں سمجھتے تھے تو نہ سمجھتے، ایک پڑوسی بھی اچھے پڑوسی کے ساتھ سلوک کرتا ہے تو مجھے پڑوسی ہی سمجھ لیتے. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کے گریبان سے پکڑا اور فرمایا انت ومالک لابی، تم اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے. ایک مثالی مسلمان جہاں والدین کی خدمت کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی سعادت سمجھتا ہے، اپنے گھر کو بھی خوبصورت بناتا ہے، خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی، تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والی کے معاملے میں بہتر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے گھر والوں کے معاملات میں بہت بہتر ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا ما اطعمت زوجتك فهو لك صدقہ وما اطعمت ولدك فهو لك صدقہ وما اطعمت خادمك فهو لك صدقہ وما اطعمت نفسك فهو لك صدقہ. تم اپنے بچوں پہ خرچ کرتے ہو، اپنی بیوی پہ خرچ کرتے ہو، اپنے خادم پہ خرچ کرتے ہو، یا اپنی جان پہ خرچ کرتے ہو، اگر تمہاری نیت یہ بن جائے میں نے رب کو راضی کرنا ہے، قیامت کا دن ہوگا یہ چاروں مدات میں خرچ کیا گیا مال تمہارے نام اعمال میں بطور صدقہ لکھا ہوا ہوگا. ایک مثالی مسلمان جہاں اپنے گھر کو خوبصورت بناتا ہے، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا یہ اس کی نشانی ہوتی ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب ان يبسط له في رزقه وان ينسأ له في اثره فليصل رحمه، جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے اس کی زندگی میں برکت آ جائے، اس کی زندگی لمبی ہو جائے، اس کے مال میں فراوانی ہو جائے، اس کے مال کو اللہ تعالیٰ زیادہ کر دے، اس کو چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. ایک مثالی مسلمان جہاں اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرتا ہے وہاں پڑوسیوں کو بھی سکون مہیا کرتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثو، بار بار جبریل آئے، بار بار اس بات کی تلقین کرنے آئے پڑوسیوں کا خیال کرو، پڑوسیوں کا خیال کرو، یہاں تک کہ میرا یہ خیال بنا کہ شاید اب جبریل ان کو وراثت کا حق دینے کے لیے بھی اللہ کی طرف سے آ جائیں گے. ایک مثالی مسلمان پڑوسیوں کا خیال کرتا ہے، ان کے غم میں شریک ہوتا ہے، ان کو خوشیاں دینے کی کوشش کرتا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فلانتن، جب ان کے سامنے اس بات کا تذکرہ کیا گیا ان فلانتن تذکر من صیامها من کثرت صیامها وصلاتها وصدقتها غیر انها تؤذی جیرانها بلسانها، ایک ایسی عورت کا تذکرہ کیا گیا جو بہت نفلی روزے رکھتی ہے، بہت صدقات کرتی ہے، بہت ہی نوافل پڑتی ہے، لیکن اس کی زبان سے پڑوسی تنگ ہے. قال ہی فی النار، اس عورت کی تہجد کام نہیں آئے گی، یہ جہنم میں جائے گی. وَإِنَّ فُلَانَةً تذكر من قلة صيامها وصلاتها غير أنها تتصدق بالأسوار من الأقد غير أنها لا تؤذي جيرانها بلسانها، کسی ایسی عورت کا تذکرہ کیا گیا جو زیادہ تہجد بھی نہیں پڑھتی، زیادہ نفل روزے بھی نہیں رکھتی، وہ تو مکھن کی ٹکیا بطور ہدیہ اپنے پڑوسیوں کو بھیجتی ہے، لیکن پڑوسی اس سے تنگ نہیں. قال ہی فی الجنہ، یہ جنتی عورت کی نشانی ہے. ایک مثالی مسلمان جہاں رشتہ داروں کے بعد
پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، وہ اپنے محبت کرنے والوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتا ہے اور تعلق ان سے بناتا ہے جن کے ساتھ خالص اللہ کی رضا کے لیے تعلق ہو، خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے، کسی کا احترام کرتا ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنے والے نے سوال کیا، متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ قال وما اعددت لها، بتاؤ قیامت کی تم نے تیاری کیا کی ہے؟ قال حب اللہ ورسولہ، ایک اللہ کی محبت اپنے دل میں پیدا کی ہے، ایک اس کے پیارے پیغمبر کی محبت کو پیدا کیا ہے. قال انت مع من احببت، دنیا میں تم جس سے محبت کرتے ہو قیامت کے دن تمہیں انہی کا ساتھ مل جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، لا تصاحب الا مؤمنا ولا یأکل طعامك الا تقی، تم ساتھی اس کو بناؤ زندگی میں جو مومن ہو، جو تمہارے ایمان میں اضافہ کرنے والا ہو، اور تمہارا کھانا متقی لوگ کھائیں. ایک مثالی مسلمان معاشرے کے اندر بھی خیر خواہی اور ہمدردی کو پھیلانے کی کوشش کرتا ہے. ما من مسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بینما رجل یمشی بطریق اذ وجد غصن شوك فاخر فشکر اللہ له وفی روایت اخرى فادخل الجنہ، ایک شخص راستے میں چل رہا تھا، کیا دیکھتا ہے؟ کانٹے نظر آئے، اس نے راستے کو صاف کر دیا. اللہ تعالیٰ کو یہ خیر خواہی، یہ ہمدردی اتنی پسند آئی، اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا اور اسے جنت میں داخل کر دیا. ایک مثالی مسلمان جہاں خیر خواہی اور ہمدردی کو اپنی زندگی کا شعار سمجھتا ہے، وہاں وہ ضرورت مند، محتاج اور فقراء کی سرپرستی بھی کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الساعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ وکالقائم الذی لا یفطر وکالصائم الذی لا یفطر، جو مسکینوں کے بارے میں، فقراء کے بارے میں، بیرگان کے بارے میں، ایسی عورتیں جن کے اوپر اپنے بچوں کی پرورش آن پڑتی ہے، ایسے لوگوں کی نگہداشت کرنا، ان کا خیال کرنا، ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے، اللہ رب العزت اسے اتنا اجر دیتے ہیں جتنا کوئی مسلمان کافر کے سامنے کھڑا ہو کے لڑائی کرتا ہے، جس نے پوری زندگی تہجد پڑھی ہو، جس نے پوری زندگی روزہ رکھا ہو. ایک مثالی مسلمان اپنی زندگی کا سب سے بڑا غم، سب سے بڑا ہدف اور سب سے بڑا ٹارگٹ یہ سمجھتا ہے، میں اپنے اسلام کے لیے کس طرح نفع مند ثابت ہو سکتا ہوں، میری رائے، میرا مشورہ، میرا وقت، میری صلاحیت، میرا مال کس طرح دین کی سربلندی کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح جو کہا کرتے تھے، لو وضعتم الصمصام علی ہادی واشار الی قفا، لوگو اگر تم میری گردن پہ تلوار رکھ دو، ثم ظننت انی انفذ کلمہ سمعتها من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لانفذتها قبل ان تجیزوا علی، اور مجھے پتہ چل جائے کہ اب میری گردن کٹ جائے گی اور ایک بات جو میں نے اللہ کی رسول سے سنی ہے، اگر وہ گردن کٹنے سے پہلے میں سنا سکتا ہوا تو سنا کے ہی گردن کٹواؤں گا. ایک مسلمان جو اپنے آپ کو مثالی بنانا چاہتا ہے، اس کا یہ غم ہوتا ہے کہ اللہ کا سچا پیغام، اللہ کا قرآن، اس کے پیارے پیغمبر کے فرامین دنیا کے کونے کونے میں کیسے پہنچ سکتے ہیں. اور سب سے زیادہ اس کا خوف یہ ہوتا ہے، میری زندگی میں اے اللہ تو بھی راضی ہو جا اور میری زندگی کے ہر قول و عمل کو اس لائق بنا دے کہ میں تجھے راضی کرنے والا بن جاؤں. اس کے اندر خوف ہوتا ہے، اس کے اندر خشیت ہوتی ہے، باوجود اس کے وہ عبادت تو کرتا ہے، باوجود اس کے وہ قرآن تو پڑھتا ہے، لیکن خوف یہ ہوتا ہے نہ جانے میرے اندر کون سی ایسی غلطیاں ہیں، کل قیامت کو کیا بنے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح جس جیسا اس امت میں کوئی انسان نہیں ہے، لیکن درخت کے سامنے کھڑے رو رہے ہیں. کسی نے پوچھا کہ آخر رونے کی وجہ کیا ہے، تو جواب دیا، یا لیتنی کنت شجرۃ تعبد ثم تؤکل، کاش میں ایک درخت ہوتا اور کسی جانور کے سامنے کاٹ کے اس کو ڈال دیا جاتا اور قیامت کے دن مجھ سے حساب نہ لیا جاتا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح خوف ایک مثالی مسلمان میں ہوتا ہے.
جو اتنے بڑے جرنیل تھے 22 لاکھ مربع میل کے فاتح، لیکن دھاگے کو پکڑتے ہیں، اخذت ابنن، اور پکڑ کے رونے لگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں یا لیتنی کنت تبنا، کاش میں ایک دھاگا ہوتا میرا قیامت کو حساب نہ ہوتا. مثالی عورت، مثالی مسلمان عورت ایسی عورت ہوتی ہے جس کے اندر خوف ہو تو عائشہ جیسا رضی اللہ عنہ، جس کے ہاتھ میں درخت کا پتا ہے اور رو رو کر اپنا دوپٹہ انہیں بھگو لیا ہے. پوچھنے والی پوچھتی ہے مومنوں کی ماں آخر اتنا رونے کی ضرورت کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ قالت یا لیتنی کنت ورقت من هذه الشجرہ، کاش میں بھی ایک درخت کا پتا ہوتی اور کوئی جانور کھا لیتا، قیامت کو میرا حساب نہ ہوتا. یہی وجہ ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جب چرواہے سے کہا تھا ایک جانور مجھے دے دو، کہا میرے مالک نے منع کیا ہے، کہا تم قیمت لے لو اور مالک کون سا دیکھ رہا ہے، تم کہنا بھیڑیا کھا گیا ہے. کہا میرا مالک تو نہیں دیکھ رہا، لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے. یہ خوف، یہ مراقبت الہی ایک مثالی مسلمان میں ہوتی ہے. آخری بات میرے معزز اور محترم سامعین کرام، ایک مثالی مسلمان با حیا ہوتا ہے، وقار کی زندگی، متانت، سنجیدگی کی زندگی، ادب و آداب کی زندگی کو پسند کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا الحیاء کلہ خیر، حیاء ساری کے سارا خیر ہی ہے. الحیاء لا یاتی الا بخیر، حیاء خیر ہی لاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے کہا کرتے تھے لوگو الایمان عریان ولباسه الحیاء، ایمان بے لباس ہے، اس کو اگر لباس پہنانا ہے تو اپنے اندر حیا پیدا کر لو. وزاده التقوى، اگر اس ایمان کو امیر بنانا چاہتے ہو تو تقوی اختیار کر لو. کہنے والے نے سچ کہا کہ انسان جب تک حیا کے ساتھ رہتا ہے اس کی زندگی بابرکت رہتی ہے. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء، يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء، إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء. اگر تمہیں قبر یاد نہیں، قبر کی اندھیر کوٹھری یاد نہیں، تو ہر گناہ ہی تمہارے لیے آسان ہے. اللہ کی قسم اس زندگی میں کوئی خیر نہیں، اس انسان میں کوئی خیر نہیں جس کے اندر حیا نہیں. جس طرح درخت کے پتے جب تک باقی رہتے ہیں، جس طرح درخت ہرا بھرا اس وقت تک رہتا ہے جب تک اس کا چھلکا باقی رہتا ہے، انسان کا ایمان بھی اس وقت تک ہرا بھرا رہتا ہے جب تک حیا رہتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کس انداز سے مثالی بنایا، خود اپنی حیا دکھائی کس انداز سے. وَكَانَ أَشَدَّ حَيَاءً مِنَ الْعَزْرَاءِ فِي خِدْرِهَا، اتنی تو عورتوں میں حیا نہیں تھی جتنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر حیا تھی. ایک مثالی مسلمان اپنے آپ کو ادب و آداب کا پابند بناتا ہے. عبداللہ بن المبارک رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے من ترک فضول الکلام، جو لغویات سے پرہیز کر لیتا ہے، منح الحکمہ، اللہ رب العزت اس کی زبان پہ حکمت و دانائی کو جاری کر دیتے ہیں. ومن ترک فضول النظر، منح الخشوع، اور جو اپنی نظروں کی حفاظت کر لیتا ہے اللہ رب العزت اسے خشوع کی نعمت سے نواز دیتے ہیں. ومن ترک فضول الطعام، جو اپنے آپ کو حلال کھانے پر ہی رکھتا ہے، حرام سے بچتا ہے. منح لذت العباد، اس کی عبادت میں اللہ رب العزت لذت پیدا فرما دیتے ہیں. ومن ترک فضول الضحک، اور جو کہا لگانے سے پرہیز کرتا ہے، منح الہیب، اللہ رب العزت اسے ہیبت سے نواز دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جبریل میرے پاس آئے اور آ کر یہ کہنے لگے عش ما شئت فإنك میت،
اے اللہ کے پیارے پیغمبر جب تک آپ کی زندگی ہے آپ نے زندہ رہنا ہے آخر اللہ کے پاس جانا ہے وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُ دنیا میں آپ جس سے محبت کرتے ہیں ایک مرتبہ تو فراق ہوگا وَأَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں امت کو سبق دیا جا رہا ہے اسی کا ہی بدلہ ملے گا قیامت کے دن وَأَعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنْ قِيَامُهُ بِاللَّيْلِ وَعِزَّهُ اسْتِغْنَاؤُهُ عَنِ النَّاسِ ایک مسلمان مثالی اللہ کے ہاں اس وقت بنتا ہے جب تہجد گزار بنتا ہے جب بھی اس کی نظریں اٹھتی ہیں ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ کی طرف اٹھتے ہیں یہی بات عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سمجھائی تھی اِنَّا كُنَّا أَذَلَّ قَوْمٍ فَأَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ فَمَهْمَا نَطْلُبُ الْعِزِّ بِغَيْرِ مَا أَعَزَّنَ اللَّهُ أَذَلَّنَ اللَّهُ لوگو ہم ذلیل ترین قوم تھے اللہ نے ہمیں اسلام کی وجہ سے عزت دی ہے اگر ہم نے اسلام کو چھوڑ کر کسی اور طریقے سے عزت لینا چاہی ہم دوبارہ ذلیل ہو جائیں گے آج وہ وقت ہے کہ ہم سب اس مثالی مسلمان کی بات یاد رکھے جس نے اسلام کو قبول کیا 8 سالہ بچہ علی رضی اللہ تعالی عنہ جب اللہ کے رسول نے فرمایا جاؤ اپنے ابا سے مشورہ کرو کہ میں اسلام کو قبول کرنے لگا ہوں تھا تو یہ 8 سالہ نوجوان یہ مثالی مسلمان کیسے بنا جواب کیا دیا ان ربی لم یستشر ابی حین خلقنی میرے رب نے جب مجھے پیدا کیا تو میرے ابا سے مشورہ کر کے پیدا نہیں کیا آج اس رب نے جو دین بھیجا ہے اس کو قبول کرنے کے لیے ابا کے مشورے کی ضرورت نہیں اللہ رب العزت ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے ہم سب کو مثالی مسلمان بنائے اور ان تمام صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے الہ العالمین ہم سب کو ایسے قول و عمل کی توفیق عطا فرما جس سے ہم تیرے پاس جب جائیں تو تو راضی ہو چکا ہو الہ العالمین ہمیں ایسی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما جو دنیا کے لیے بھی مثالی بن جائے جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں اے اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما الہ العالمین جو دین سے دور ہیں ان کو قریب فرما جن کے دلوں میں شبہات ہیں وساوس ہیں اے اللہ ان کو طمانینت نصیب فرما جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا ان کے اولادوں کو دست و بازو بنا سب کے جاریہ بنا اور جو اولادوں کی نعمت سے محروم ہیں ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا جس دن آج دین کے لیے ہمیں جمع کیا ہے اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين جزاک اللہ خیر شیخ ایک علم بیان کے لیے اللہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس سے پہلے کہ ہم سوال و جواب کی نشست کی طرف بڑھیں میں آپ سب کو سوال جواب کے کچھ اصول بتا دوں بھائیوں کی طرف ایک مائک لگا ہوا ہے جو بالکل میرے سامنے سیدھا یہاں پر ہے اور بہنوں میں بھی ایک مائک کا انتظام کیا گیا ہے جس کسی کو بھی سوال ہے آپ مائک کی طرف جا کے ٹھہر سکتے ہیں اور آپ کا جب موقع آئے گا آپ اپنا سوال شیخ سے پوچھ سکتے ہیں سوال کرنے سے پہلے آپ اپنا نام بتائیں اور سوال کو مختصر اور ٹاپک پر رکھیں تو میں پہلا سوال بھائیوں کی طرف سے لیتا ہوں میرا نام عبد الحمید ہے میرا سوال یہ تھا کہ نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد جو سورہ پڑھنا ہے کیا یہ قرآن میں جیسے آرڈر وائز سے جو پہلے سورہ سے اسی طرح پڑھنا ہے یا پھر کوئی بھی سورہ پہلے آگے پیچھے پڑھ سکتے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھائی کا سوال یہ ہے نماز کے اندر سورۃ الفاتحہ جس کو پڑھنا ضروری ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب سورۃ الفاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی اور نماز کے بعد اگر کوئی سورۃ پڑھنا چاہتے ہیں تو کیا قرآن مجید کے اندر جو ترتیب ہے سور کی کیا اسی ترتیب سے پڑھنا چاہیے یا اس کے برعکس بھی پڑھ سکتے ہیں افضلیت اور اولویت یہ ہے کہ اسی ترتیب سے ہی پڑھا جائے لیکن اگر انسان بعد والی سورت کو پہلے پڑھ لیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں صحیح بخاری کی روایت ہے
عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلی رکعت میں سورۃ الانبیاء کو پڑھا اور دوسری رکعت میں سورۃ یوسف پڑھی، اور بلا شبہ سورۃ یوسف ترتیب میں سورۃ الانبیاء سے پہلے ہے، لیکن افضلیت یہی ہے کہ آپ اس کو ترتیب کے ساتھ ہی پڑھیں. جزاک اللہ خیر. اگلا سوال ہم بھائیوں کی طرف سے لیں گے. السلام علیکم. I'm sorry اگر میرا سوال stupid لگے تو، لیکن I'm a bit confused. ایک مسلمان اور ایک مومن میں کیا ڈفرنس ہوتا ہے by definition، اور ایک منافق اور مشرک میں کیسے ڈفرینشیٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسلمان جب انسان زبان سے اقرار کرتا ہے تو اس کو اللہ کی وحدانیت کا، اللہ کے فرشتوں کا، کتابوں کا، انبیاء کا اور تقدیر کی اچھائی اور برائی کا، تو یہ ایک مسلمان ہوتا ہے. لیکن جب اس نے دل سے تصدیق کر دی تو پھر یہ مومن بن جاتا ہے، اور جب اپنی زندگی کو اللہ کے حوالے کر دے اور ایکسیلنس کے درجے پہ چلا جائے تو اس کو محسن بولتے ہیں. مسلمان، مومن اور محسن، یہ تین ہی ٹرمز استعمال ہوتی ہیں. لیکن جب صرف اسلام مراد، اسلام کا لفظ بولا جائے تو اس سے مراد مومن بھی ہوتا ہے، اور جب یہ دونوں اکٹھے آ جائیں، مسلمان اور مومن، اسلام اور ایمان، اذا اجتمع تفرق واذا تفرق اجتمع، تو پھر ہر لفظ کا اپنا اپنا معنی ہوتا ہے. اسلام کا وہاں معنی ہوگا گواہی دینا، ظاہری اقرار، اور ایمان کا معنی ہوگا باطنی اقرار کے دل سے بھی اس نے تصدیق کر دی. ایمان یہ اسلام سے بہتر درجہ ہے، اور آخری درجہ جو ہے وہ احسان کا درجہ ہے. وَثَالِثُ مَرْتَبَةُ الْإِحْسَانِ وَتِلْكَ خَيْرُ الْمَرَاتِبِ، یہ احسان کا درجہ، یہ آخری درجہ ہے. لیکن جب کسی ایک لفظ کو لے لیا جائے اسلام، پھر تمام کی تمام چیزیں اسی میں ہی شامل کر لیتے ہیں. نفاق اس کی آٹھ قسمیں ہیں. نفاق کا مطلب ہوتا ہے اظہار الحق وابطال الباطل، کہ ایک انسان زبان سے تو حق کا اعتراف کرتا ہے لیکن دل میں وہ حق کو تسلیم نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایسا ہی ہوا، کچھ لوگ اقرار کرتے تھے کہ یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، لیکن دل میں دشمنی رکھتے تھے. اور نفاق کی اس طرح دو قسمیں ہیں، نفاق اکبر ہے اور نفاق اصغر ہے. ایسا نفاق جو عقیدے کے متعلق ہو اس کو نفاق اکبر کہتے ہیں، جس سے انسان ملت سے خارج ہو جاتا ہے، جس طرح انبیاء کے دین کو ناپسند کرنا اور انبیاء علیہ السلام کو نعوذ باللہ جھوٹا قرار دینا، یہ ایسے امور ہیں جو صرف نفاق نہیں بلکہ انسان دین سے خارج ہو جاتا ہے. ایک نفاق عملی ہے کہ انسان کے اندر عملی کوتاہی ہے، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، اس سے انسان دین سے خارج نہیں ہوتا، لیکن یہ بھی منافقت ہے. جتنی یہ چیزیں پائی جائیں گی اتنا حصہ اس کے اندر نفاق کا ہوگا. اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے. جزاک اللہ خیرن.